cara. پتھر پاؤ تاکہ مزید دریا اگے نہ ٹرے پتھر کتوں آ گئی میں گھر بغیر انسان نظر آ رہی ہے پندرہ سال میں سے یہ نہیں ہو گیا. منسٹر صاحب بھی رہ گئے یہاں پہ سب کچھ کہتے رہے. اب بھی تو نہیں ہے نا یار, اتنے بڑے وزارت تھی آپ کو اتنی شرم نہیں آئی, اتنے پیسے رکھ کے ٹھیک ہے نا, شرم نہیں آتی آپ کو. ٹیم ہوئی یہ ان کا فنڈ ہے, اس کا فنڈ ہے نہیں ان کو. اگر پندرہ وزارتوں میں اس کو شرم نہیں آئی, آج شرم آ گئی اس کو. شرم بے شرم آدمی, باسٹرڈ, نو کتو, بے غیرت, بھیڑ کا کتا, کتا مادر چوت, بھیڑ چوت. انہوں نے تو سمجھ نہیں آئی جلے غریبوں سے بال اڑتے پہن, بھیڑ چوت تیرے پیو دا فنڈ ہے مادر چوت, مادر چوت کنجر. جی بلے کی بجے میں پیسے لیونے نا 43 کروڑ میں کام کرونے, ادھا پیو کرونے ٹیم دی جرات واپس ہونی بجے میں تو کوہ دا نہ دینا. یار خدا سے بندے فنڈ سادہ اتنا کر نہیں سکتے, شرم نہیں آتی. پہلے ٹیم کا تعارف کروا دے رہے, مہربانی ہو گیا. جاتے جلو سارے بندے تھوڑے نال اس وقت ہم دریائے سندھ کے بند کے اوپر ہیں اور احمد علی اولگ صاحب ہمارے سامنے موجود ہیں. ہاں یہ پیپر ہے مزدور, ایک منٹ رکھیں, یہ پیپر ہے مزدور سیم ڈائریکٹر ہے. صحیح, یہ درخواست اپلیکیشن ملک احمد علی اولگ صاحب نے لکھی ہے, مجھے پتہ ہے جی سارا پتہ ہے.